بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں ہوں آپ کی ہوسٹ کنزا علی اینڈ وی ویلکم یو ٹو آور چینل فن اینڈ فیکٹس ہب. ناظرین, تھم نیل سے آپ کو پتہ چل گیا ہوگا ہماری آج کی ویڈیو کا ٹاپک ہے دنیا میں وزن کم کرنے کے آسان ترین طریقے جو ماڈل سے لے کر اداکاروں تک سب استعمال کرتے ہیں. ناظرین, خوبصورت نظر آنے کی خواہش ہر عورت میں ہوتی. زمانہ حال میں جسم کو خوبصورت رکھنے کے لیے لوگ جتنے جتن کرتے ہیں وہ اس بات کی واضح عکاسی کرتے ہیں کہ صرف خواتین ہی نہیں بلکہ مرد بھی اپنی ظاہری خوبصورتی اور فٹنس کے بارے میں بہت حساس ہوتے ہیں. بعض اوقات تو ایسا دکھائی دیتا ہے کہ معاشرے میں ایک دوسرے سے بڑھ کر خوبصورت اور پرکشش نظر آنے کی دوڑ لگی ہوئی ہے. مجموعی طور پر دیکھا جائے تو خوبصورتی صرف گوری رنگت اور پرکشش نقوش کا ہی نام نہیں بلکہ ان سب سے اہم اور بنیادی اہمیت کی حامل چیز ہے انسان کا متناسب جسم اور خوبصورت سراپا. خالی میک اپ کر لینے سے جسم کا حقیقی حسن اجاگر نہیں ہوتا بلکہ اصل خوبصورتی حسین سراپے کی منحونے منت ہوتی ہے. ویسے تو وزن کم کر لینے کے بے شمار طریقے ہیں, لیکن سب سے آسان اور مقبول طریقہ لیمو اور چکوترے کا استعمال ہے. دنیا کی مشہور ماڈلز اور اداکاراؤں سے جب ایک سروے میں یہ پوچھا گیا کہ وہ اپنے آپ کو جسمانی طور پر فٹ رکھنے کے لیے کیا استعمال کرتے ہیں تو 90% نے متوازن غذا کے ساتھ ساتھ گرم پانی, لیمو اور چکوترے کی چائے کا استعمال بتایا. لیمو, جس کی پیدائش دنیا کے ہر حصے میں ہوتی ہے, اپنے بے شمار فوائد کی وجہ سے قیمتی پھلوں کا بادشاہ ہے, مگر ہماری ناقدری کی وجہ سے اسے معمولی سبزی سمجھا جاتا ہے. قدرت نے اس میں سٹرک ایسڈ, کیلشیم, پوٹاشیم, فولاد, فاسفورس اور بی وٹامن کا خزانہ اکٹھا کر رکھا ہے. یہ گوشت بنانے والے نشاستہ دار اور روغنی اجزا کا نادر مجموعہ اور وٹامن سی کا خزانہ ہے. آپ گرم پانی, لیمو اور چکوترے کی چائے گھر پر بھی تیار کر سکتے ہیں اور بآسانی بازار سے بھی بنی بنائی چائے خرید سکتے ہیں. پاکستان میں یہ ہربل چائے مشہور فارما کمپنی سوئس فارما نے متعارف کروائی ہے اور یہ پاکستان کی نمبر 1 سلیمنگ ٹی بن گئی ہے. تھینکس فار واچنگ دا ویڈیو. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجیے اور اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے.